अभी अचानक मदीना शरीफ जाना पड़ रहा है और चलते हैं, देखते हैं कि क्या बनता है। नबी में आकर अपने लिए आप सबके लिए दुआ मांगने का अल्लाह पाक हमारे। ये इस जगह पर हम रुके हुए हैं और यहाँ पर नमाज पढ़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मदीना शरीफ में पहुँच चुके हैं और मस्जिद बिलाल के पास से गुज़र रहा हूँ मैं। ये साथ मस्जिद बिलाल है और इस अल्हम्दुलिल्लाह अभी नमाज इशा होने वाली है। मस्जिद नबवी में बैठे हुए हैं हम और यहाँ से फ़ारग होकर मैं आपको बताता हूँ। आया हूँ मस्जिद नबवी में अल्हम्दुलिल्लाह और यहाँ इशा की नमाज अदा की है। नमाज पढ़ने के बाद यहाँ पर दुआ मांगी है, अपने लिए दुआ मांगी है, आप सबके लिए दुआएं मांगी हैं, अपनी बीवी की सेहत याबी के लिए दुआ मांगी है। आप लोग जो मुझे दुआ के लिए कहते हैं सब के लिए मैंने दुआ मांगी है। अल्लाह पाक हमारी दुआएं कबूल फरमाएं और अल्लाह पाक आपकी दुआएं मेरे हक़ में कबूल फरमाएं। अब मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की तरफ मुँह करके बैठ गया हूँ। असल में मेरा दिल नहीं कर रहा था कि मेरी पीठ उस तरफ हो। पहले तो मैंने सिर्फ दिखाने के लिए कि जी मैं इस वक्त इस जगह पर बैठा हुआ हूँ, दुआएं कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे सादत बख्शी है यहाँ पर आने की, आप सबके लिए अपने लिए दुआएं करने की और अल्लाह पाक सबको यहाँ पर लेकर आए। अपने कारोबार के लिए दुआ की है। अल्हम्दुलिल्लाह यकीन करें मैं नमाज अदा कर रहा था, यहाँ पर मस्जिद नबवी में आया हूँ। नमाज अदा करने के बाद मैंने अपना मोबाइल चेक किया है तो मुझे 5 मैसेजेस आए हुए थे। 5 नहीं 4 मैसेजेस आए हुए थे मुख्तलिफ आईडी से जो कि यहाँ पर आना चाहते हैं उम्रा करने के लिए। आज नहीं मतलब आने वाले वक्त में। देखें ये इसी तरह ही काम चलता है कि अभी लोगों को पता चल रहा है, लोग ढूंढ रहे हैं और जिन जिन के पास मेरा नंबर जा रहा है वो सेव करते जा रहे हैं और पूछते जा रहे हैं कि हम अगर आएंगे तो आप हमें क्या रेट देंगे। ये सारी चीज़ें जो है ना वो पहले लोग जो है वो डील करना पसंद करते हैं। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जैसे ही देखा है मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। अल्लाह पाक ने मेरी दुआएं कबूल की हैं। मैं स्पेशल यहाँ पर आया हूँ दुआ करने के लिए कि अल्लाह पाक मेरे आने वाले वक्त के लिए भी आसानियाँ पैदा करें मेरे लिए। अभी थोड़ी देर पहले ना आपकी भाभी के भी मैसेज आ रहे थे और वो कह रही थी कि आपने कॉल नहीं की। एक्चुअली वो लेने छोटी हमारी बेटी के लिए ना मेडिसिन लेने के लिए गई हुई थी। देखिए ये मैं यहाँ पर ना बैठा हुआ हूँ और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। असल मसला ये होता है कि जब घर में सारी जिम्मेदारियाँ आ जाती हैं ना औरत के ऊपर तो उस वक़्त उसके लिए ये सारा कुछ मैनेज करना होता तो मुश्किल है, लेकिन फिर भी कुर्बानी देनी पड़ती है और ये ज़िंदगी जो है ना कुर्बानियाँ ही मांगती है। कभी आप अपने लिए कुर्बानी दे रहे होते हैं, कभी आप बच्चों के लिए दे रहे होते हैं, कभी बहन भाइयों के लिए कुर्बानी दे रहे होते हैं, कभी माँ बाप के लिए कुर्बानियाँ दे रहे होते हैं। और शायद इंसान की ज़िंदगी कुर्बानी का ही एक दूसरा नाम है। तो उनके मैसेज आ रहे थे, उन्होंने पूछा है कि आपने अभी तक कॉल नहीं की। एक्चुअली मैं मैसेज पर जवाब दे रहा था। मैंने कहा है कि हम जा रहे हैं मदीना शरीफ जाएंगे और वहाँ पर मैं जाकर हाज़िरी लगवाऊँगा। वहाँ पर दुआ करने के लिए जाना है तो शायद मेरा टाइम ना मिले मैं आपको कॉल कर सकूँ। तो उन्होंने मुझे बताया है कि मैसेज पर ही बताया है कि जन्नत की मेडिसिन दी है और उसका डॉक्टर ने मना किया है कि आपने ठंडी चीज़ें नहीं खानी, आपने गर्म चीज़ें नहीं खानी, आपने इसे मतलब नहीं देनी, साथ में इसे आपने खट्टी चीज़ें नहीं देनी। तो मैंने उसे कहा है कि अगर ये सारी चीज़ें नहीं देंगे तो उसने बेचारी ने क्या खानी है, मार ही खानी है। फिर उसने रोना धोना है, उसने कहना है कि जी आप मुझे खाने के लिए कुछ नहीं दे रहे। तो मेडिसिन भी काफ़ी महंगी थी, बता रही थी कि 4000 की मेडिसिन आई है। मैंने कहा चलो कोई नहीं, अल्लाह ताला मामला ठीक करेंगे अपने हबीब के सदके इंशाअल्लाह ताला। अभी शुरुआत हो गई है ना, अभी शुरुआत हो गई है। हमने अल्लाह के घर से जाकर
شروعات کی ہے، ان سے دعائیں کی ہیں، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پر بیٹھ کر دعائیں کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک نے ہمارے معاملات بھی ٹھیک کرنے ہیں. تو ابھی انہیں میسج کرتا ہوں، انہیں بتاتا ہوں کہ دعا کی ہے اور ہماری دعائیں جو ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات قبول کر رہی ہے. اور یقین کریں کہ جس طرح آپ بہنیں مجھے بتا رہی ہیں، میرے لیے دعا کر رہی ہیں، مجھے سپورٹ کر رہی ہیں، ڈیلی کے اتنے زیادہ میسج آتے ہیں کہ بھائی مبارک ہو، بھائی آپ پریشان نہ ہو، بھائی ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو یقین کریں کہ حوصلہ جو ہے نا وہ ڈبل سے ٹرپل ہو جاتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہاں سے حاضری ہو جاتی ہے نا، تب وقت نہیں لگتا کامیاب ہونے میں. ہو سکتا ہے کہ جب جیسے ہی یہاں سے میسج آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارا کاروبار بھی سیٹ کر دیتا ہے، ہمارا یوٹیوب چینل بھی سیٹ ہو جاتا ہے. تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ پریشانی کس بات کی ہے؟ کسی چیز کی بھی پریشانی نہیں اللہ تعالیٰ کی ذات میں رہنے دی، اور سارے ہی معاملات انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جانے ہیں. آج ایکچولی ہمارا پروگرام مدینہ شریف کا ایسے بنا ہے، وہ تو میں آپ کو بتانا ہی بھول گیا کہ صبح ہم نکلے ہیں کہ حرم شریف میں، کب وہاں مکہ شریف میں جو ہوتا ہوں میں وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر کام کرتے ہیں. ایکچولی وہاں پر جا کرنا ایک جگہ پر گاڑی کو روک کر تو وہاں یا چلتے پھرتے ہوٹلز کے آگے پیچھے ہم جا کرنا. ابھی میں سیکھ رہا ہوں، میں ان ڈرائیورز کے ساتھ چلا جاتا ہوں، دوستوں کے ساتھ چلا جاتا ہوں، اور وہ مجھے بتاتے رہتے ہیں کہ اگر آپ کا کام نہ چلے تو نیکسٹ آپ نے کیسے کرنا ہے. تو میں بھی ساتھ سیکھتا جاتا ہوں. تو جیسے ہی ہم ایک جگہ پر پہنچے ہیں تو پیچھے سے کال آ گئی ہے ایک اور دوست کی، جو کہ اس میرے بھائی دوست کا ڈرائیور دوست ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ایک بکنگ ہے مدینہ شریف کے لیے، آپ نے وہاں پر فیملی کو لے کر جانا ہے. تو میرا دوست کہتا ہے جس کے ساتھ میں گیا ہوا تھا، گاڑی میں موجود تھا، اس نے کہا کہ شہباز آج آپ کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہے. تو انہوں نے مجھے یہ اپنا یونیفارم دیا ہے کہ آپ بھی ایز اے ڈرائیور ساتھ چلیں گے، کہ اگر کوئی پوچھے راستے میں جو یہاں کی سیکورٹیز ہیں تو انہیں پتہ ہو کہ یہ ڈبل ڈرائیور ہے. کیونکہ اکثر نا سیکورٹی والے ٹریفک پولیس پوچھتی ہے کہ اتنا لمبا سفر کوئی بھی ڈرائیور اکیلا نہ کرے، ان کے لیے نا ڈبل ڈرائیور کی بھی ضرورت ہوتی ہے. تو یہاں پر سنگل ڈرائیور جو ہوتے ہیں وہ کام چلا لیتے ہیں، کیونکہ اگر ڈبل ڈرائیور ہوگا تو انہیں بچت کون سی ہوگی، تو وہ آگے پیچھے کر لیتے ہیں. رمضان شریف میں زیادہ سختی ہوتی ہے، تو رمضان شریف میں نا ڈبل ڈرائیور ضرور ساتھ لے کر چلیں گے. تو اس نے مجھے کہا کہ شہباز آج آپ کو بھی ساتھ لے کر چلتے ہیں. میں نے کہا الحمدللہ جی میں چلتا ہوں، میں ضرور چلوں گا ساتھ. اور یہاں پر آنا تھا، میری قسمت میں لکھا ہوا تھا. ہم نے وہاں سے سفر کیا، کینیڈا سے فیملی آئی ہوئی تھی، میاں بیوی تھے اور ساتھ میں ان کا ایک چھوٹا سا بیٹا تھا. تو وہ بڑی ضد کر رہا تھا، گاڑی میں بیٹھے ہوئے بڑی ضد کرتا تھا، موبائل میں نے چلانا. تو اس کی امی بڑی پریشان لگتی تھی. میں نے کہا پریشان نہ ہو، سارے بچے ہی ایسے ہوتے، آپ تو کینیڈا سے آئے ہیں. یہاں پاکستان میں بھی یہی صورتحال ہے کہ بچے جو ہیں نا وہ موبائل کے ساتھ ایسے اٹیچ ہیں کہ وہ چھوڑتے نہیں. میری اپنی بیٹی جو ہے وہ بھی موبائل سے ایسے ہی اٹیچ ہے، لیکن اب آہستہ آہستہ اسے بھی اسکول میں داخل کروانا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی. اور دوسرے نمبر پر مدینہ شریف آنا تھا، تو میں نے کہا کہ یہاں پر ہو سکتا ہے کہ کسی بڑے یوٹیوبر سے بھی ملاقات ہو جائے. ہوپفلی آپ سمجھ رہے ہوں گے. ویسے میرا ذاتی طور پر کسی سے ملنے کا کوئی پلان نہیں ہے، میں نہ اس چکر میں آیا ہوں. بس ابھی یہاں پر اللہ تعالیٰ نے حاضری نصیب کی ہے. تو دوسرا دوست جو ہے وہ واپسی کے لیے بکنگ جو ہے وہ ہوٹل سے لے رہا تھا. تو اس نے کہا کہ اتنا ٹائم ہے، آپ جائیں، جا کر حاضری لگوا کر آئیں، نماز پڑھیں، اللہ پاک کے حضور میرے لیے بھی دعا کریں اور واپس آ جائیں. اتنی دیر میں گاڑی میں پیسنجر آ جائیں گے تو ہم انہیں لے کر یہاں سے مکہ کی طرف روانہ ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ تھا ہمارا مدینہ شریف کا سفر، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگین اینڈ اگین یہاں کی حاضری نصیب ہوتی رہے گی.
ہم یہاں آتے رہیں گے، آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ یقین کریں کہ میں یہاں پر آیا ہوں، میرا دعا کرتے ہوئے نا مجھے بہت زیادہ رونا آیا ہے، بہت زیادہ میں رویا ہوں، اور رویا اس لیے ہوں کہ بہت ذلت اٹھا لی ہے، بہت ذلت اٹھا لی ہے۔ اے میرے اللہ، بہت ذلت اٹھا لی ہے، اب مزید نہیں۔ مجھے اپنے در کا محتاج رکھنا، یہی دعا کی ہے کہ مجھے اپنے در خود دینا، جو کچھ دینا ہے نا، مجھے تھوڑا دینا ہے، زیادہ دینا ہے، مجھے خود دینا ہے، اپنے لوگوں کے پیچھے مت لگانا مجھے، کہ جو لوگوں کا مطلب یہ ہے کہ لوگ خود کو خدا سمجھ بیٹھتے ہیں۔ تو میں ہمیشہ اللہ کے در کی امید لگا کر رکھتا ہوں۔ اللہ پاک میری دعائیں بھی قبول فرمائیں اور آپ کی بھی دعائیں کو قبول فرمائیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے